बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक इंसान जो है अगर कामयाब हो जाता है तो ऐसा नहीं कि वो बहुत टैलेंटेड होता है, और जो नाकाम होते हैं ऐसा भी नहीं कि वो टैलेंट से खाली होते हैं। अगरचे टैलेंट की अहमियत है अगरचे टैलेंट की अहमियत है और शायद काफ़ी अहमियत है, लेकिन इसके बावजूद भी फ़ैसला कुन किरदार अदा करने वाली जो चीज़ है वो टैलेंट नहीं है। दैट्स नॉट द टैलेंट। और दूसरे नंबर पे ज़रूर टैलेंट आता है। एक चीज़ आज हम कह लें कि उसका ज़िक्र करने जा रहे हैं, हम उस पर बात करने जा रहे हैं कि जो एक इंसान के लिए इतनी ज़रूरी है कि उस चीज़ की अदम मौजूदगी के अंदर जो है इंसान की कामयाबी का बिल्कुल सोचा भी नहीं जा सकता। और वो कौन सी चीज़ है? वो चीज़ है कि एक इंसान जो है, देखें हम सारे जो हैं, बाज़ हम अच्छी चीज़ें जो हैं वो एक्सपीरियंस करते हैं, और बाज़ चीज़ें हम जो एक्सपीरियंस करते हैं वो अच्छी नहीं होती, और बाज़ बातों के नताइज अच्छे आते हैं, बाज़ बातों के नताइज अच्छे नहीं आते। इसी तरीके से हमारी जो ऑब्ज़र्वेशन है, हमारे जो मुशाहिदात हैं, उसके अंदर भी हम देखते हैं कि जो काम बाकी लोग कर रहे हैं उसमें से कुछ अच्छे नताइज निकालने देने वाली और कुछ अच्छे नताइज देने वाली चीज़ें नहीं होती हैं। अब जब ये इंसान देखता है, जब एक इंसान मुशाहिदा करता है, जब एक इंसान तजुर्बा करता है, तो उसके बाद क्या है कि इंसान कुछ रूल्स बनाता है। क्या करता है? रूल्स बनाता है। और ये रूल्स किसके लिए होते हैं? ये रूल्स मुल्की कवानीन नहीं है, ये मुल्क का आइन नहीं है। ये आप किसी बहुत बड़ी कंपनी जो है, जो छोटी या बड़ी कंपनी आप चला रहे हैं, ये उनके मुलाजमीन के रूल्स नहीं होते हैं। ये रूल्स होते हैं एक इंसान की अपनी ज़ात के लिए कि मैंने किन किन चीज़ों पे अमल करना है और किन किन चीज़ों से मैंने बचना है। कौन से डूज़ हैं और कौन से डोंट्स हैं, कौन से ऐसे काम हैं कि जो मुझे करने हैं और कौन से ऐसे काम हैं कि जो मुझे नहीं करने हैं। अब ये जो रूल्स हैं, अब ये रूल्स जो हैं किसके लिए हैं? हमारी ज़ात के लिए हैं। और इस पे अमल किसने करना है? हमारी ज़ात ने करना है। इसके नताइज जो है अच्छे हों या बुरे हों, वो किसको मिलने वाले हैं? हमारी ज़ात को मिलने वाले हैं। अच्छा, तो चाहे फ़ौरी तौर पे मिलने वाले हों और चाहे बाद में मिलने वाले हैं, लेकिन इसके जो असरात हैं वो हमारी ज़ात के लिए हैं, और हमारे जो बहुत करीबी लोग हैं वो इनडायरेक्टली जो है वो इससे मुतासर होंगे। और इसी तरीके से और जो लोग हमारे साथ कनेक्टेड हैं वो भी एक हद तक जो है वो जितनी किसी की कुर्बत है। तो बात यह है कि अब ये रूल्स जो हैं, इनको आपने देखा होगा कि रूल हर एक शख्स इंसान बनाता है। हर एक इंसान रूल्स बनाता है कि मुझे आइंदा फ़लाँ काम करना है, मुझे आइंदा फ़लाँ काम नहीं करना है, मुझे आइंदा फ़लाँ काम को इस तरीके से करना है और मुझे फ़लाँ काम को इस तरीके से नहीं करना है। अब ये जो रूल्स हैं, इनकी इम्प्लीमेंटेशन जो होती है, इनका नफाज जो होता है, वो नफाज जो है वो किसके ऊपर होना है? हमारी ज़ात के ऊपर। उसका नफाज करना किसने है? वो हमारी ज़ात ने करना है। कोई दूसरा इंसान जो है इसको वो नाफिज करने वाला नहीं है। अब बाज़ लोग जो हैं और बहुत सारे लोग जो हैं वो रूल्स तो सब बनाते हैं, लेकिन बेशुमार लोग हैं कि जो रूल्स पे अमल नहीं कर पाते, और किसी वजह से, क्योंकि उनका सेल्फ़ कंट्रोल नहीं होता, क्योंकि उन्होंने सेल्फ़ डिसिप्लिनरी मसल्स जो हैं, गोया उन्होंने सेल्फ़ डिसिप्लिन को डेवलप नहीं किया होता। उन्होंने गोया कि अपने आप को जो रेगुलेट करना होता है, क्या करना होता है? रेगुलेट करना होता है। सेल्फ़ रेगुलेशन जो है, ये सारी होगी सेल्फ़ रेगुलेशन, ये सारी होगी सेल्फ़ रेजिमेंटेशन, और ये करनी हमने खुद है। रूल्स हमने खुद बनाने, रूल्स हमारे ऊपर नाफिज होने, और रूल्स हमारे
ہم نے خود ہی نافذ کرنا ہے. لیکن بے شمار لوگ جو ہیں وہ رولز تو سب بناتے ہیں، لیکن رولز کی امپلیمنٹیشن کا جب وقت آتا ہے، جب رولز کے نفاذ کا وقت آتا ہے تو بے شمار لوگ کمزوری دکھاتے ہیں اور وہ رولز پہ امپلیمنٹ نہیں کر پاتے. اب اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ وہ جو مطلوبہ نتائج چاہتے ہیں وہ مطلوبہ نتائج مل نہیں پاتے، اور بہت ساری جگہوں پہ نقصان اٹھانا پڑتا ہے، بہت ساری جگہوں پہ شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے، تکلیف اور اذیت اٹھانی پڑتی ہے. اور ایک انسان جو ہے وہ گویا کہ کہہ لیں اس کا اپنا جو سیلف کانفیڈنس لیول ہوتا ہے وہ بہت شیٹر ہو جاتا ہے. ایک انسان کی جو قوت ارادی ہے، ایک انسان کی جو خود اعتمادی ہے، یہ تمام تر چیزیں جو ہیں یہ ساری انسان کا بیڈلی میوٹیلیٹڈ، یہ ساری چیزیں جو ہیں بہت برے انداز کے اندر متاثر ہوتی ہیں، اور ایک انسان کسی بھی سمت کے اندر موو نہیں کر پاتا. آپ جب بھی اس انسان کو دیکھتے ہیں وہ اسی جگہ کے اوپر اور اسی کے ارد گرد کھڑا ہوتا ہے اور کہہ لیں اور پھر رولز بنا رہا ہوتا ہے. حالانکہ اس کو رولز تو بنانے چاہیے، بے شک آپ اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے وہ کسی بھی حد تک کر پائیں، لیکن رولز بنانے چاہیے. اور رولز کا نفاذ ہم نے اپنی ذات کے اوپر کرنا ہے. ہم رولز کا نفاذ کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم کیسے اس بات کو یقینی بنا سکتے ہیں؟ ہم کیسے اس بات کی جو چانسز ہیں، اس بات کی جو پروبیبلٹیز ہیں، اس بات کے امکانات جو ہیں وہ ہم کیسے بڑھا سکتے ہیں اور کیسے ڈیولپ کر سکتے ہیں کہ میں وہ رولز جو رولز میں بناؤں گا، جو رولز میں بناتی ہوں اس پہ میں نے عمل کرنا ہے. ہم کس انداز کے اندر، ہم کس طریقے کے اوپر ہم اس بات کو انشور کر سکتے ہیں، ہم اس ایک بات کو یقینی بنا سکتے ہیں. میرے نزدیک اس کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنی سیلف ڈسپلن کو مسلسل ڈیولپ کرتے رہیں. اور یہ سیلف ڈسپلن کو مسلسل ڈیولپ کرتے رہنا جو ہے ہمارے لیے بے پناہ معاون اور مددگار ثابت ہوگا کہ ہم لوگ عین وقت کے اوپر کہیں بج نہ ہو جائیں، اور کہیں پہ ہم بدک نہ جائیں، اور کہیں پہ کمزوری دکھاتے ہوئے ہم ایسا نہ ہو کہ وہ رولز ہمارے دھرے کے دھرے رہ جائیں اور ہم جو ہے کسی بھی سمت کے اندر موو نہ کر پائیں اور مطلوبہ ڈائریکشن کے اوپر ہم آگے نہ بڑھ سکیں. ہماری سیلف ریگولیشن نہیں ہو پائی. اور یہ سیلف ریگولیشن کا ایک اور بھی وجہ ہوتی ہے. ایک طرف تو میں نے آپ سے عرض کیا کہ ہم لوگوں نے سیلف ڈسپلن ڈیولپ نہیں کیا ہوتا، ہم لوگوں نے اپنی ول پاور کو ڈیولپ اور پالش نہیں کیا ہوا ہوتا کہ جس کی اشد ضرورت ہوتی ہے. اور ایک خاص منٹل سٹیٹ کے اندر آنا جو ہے، ایک خاص ذہنی کیفیت کے اندر آنا کہ جس ذہنی کیفیت کے اندر رہ کر انسان یہ سمجھے کہ اس کی جو ریگولیشن ہے، اس پہ جو امپلیمنٹیشن ہے، اس کا جو نفاذ ہے وہ میرے اپنے بہترین مفاد کے اندر ہے. مجھے ذلت اور رسوائی سے بچائے گا، مجھے ٹربل سے بچائے گا، مجھے ندامت اور شرمندگی سے بچائے گا، اور مجھے کامیابی اور کامرانی کی سمت میں لے کر جائے گا. ایک اور وجہ کہ جس کی وجہ سے ہم اپنے ان رولز کو امپلیمنٹ نہیں کر پاتے، اور وہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کے بہکاوے کے اندر آ جاتے ہیں. کوئی ایک انسان جو ہے ہماری اس کمزوری کو بھانپتے ہوئے کہ یہ انسان جو ہے اس کو کسی کام سے ڈسویٹ کیا جا سکتا ہے، اسے ڈی موٹیویٹ کیا جا سکتا ہے، اسے گمراہ کیا جا سکتا ہے، اسے کنفیوز کیا جا سکتا ہے، اور وہ طرح طرح کی باتیں جو ہیں وہ ہمیں کہتے ہیں، اور ان کا مقصد ہمیں ڈی ٹریکٹ کرنا ہوتا ہے، اور ہم ان کی ڈی ٹریکشن کے اندر آ جاتے ہیں. یہاں پہ اپنے آپ کو فارم رکھنے کی ضرورت ہے، یہاں پہ اپنے آپ کو پختہ کرنے کی ضرورت ہے. اور جب دوسرے کی ایک طرف ایک انسان کے اپنے اندر سے سیڈکشن جو ہے ایک طرح کا وہ آتی ہے، اور دوسری طرف اگر یہ جلغار باہر سے بھی ہو اور کوئی دوسرا انسان بھی ہمیں ڈی موٹیویٹ کرنے کی اور ہمیں ڈسویٹ کرنے کی پیچھے پڑا ہو، اور پھر یہاں پہ ہمیں ذرا بہتر ڈگری کا سیلف ڈسپلن جو ہے، سیلف کنٹرول درکار ہوتا ہے، تاکہ ہم اپنے آپ کے اوپر کنٹرول رکھتے ہوئے ہم اپنی مطلوبہ سمت کے اندر مسلسل چل سکیں. اور پھر اس انداز کے اندر ہم سیلف ریگولیٹ ہو جائیں گے، اور ہماری سیلف ریگولیشن جو ہے وہ ہمیں انشاءاللہ ہمیں اس سمت کے اندر، ہمیں اس ڈائریکشن کے اوپر ترقی کی اور کامیابی کی ضمانت جو ہے وہ انشاءاللہ ثابت ہوگا.